حسین بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم اکتر لولی کن حجت ابن حسن الاسکری علیہ السلام صلواتک علیہ وعلا ابا طاہرین و اولاد المعصومین لہذا سات وفی کل سات من سات لیل و نہار ولیوں و حافظوں و قائدوں و ناصروں و دلیلوں و عین الحتہ تسکنہ ورزق توان و تمتعہ فیہا طویلا یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد یا رب الحسین علیہ الصلوۃ والسلام بحق الحسین علیہ الصلوۃ والسلام عشق صدر الحسین علیہ الصلوۃ والسلام بظہور الحجت القائم اجل اللہ تعالی فرج شریف اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرج آل محمد نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری یا امام المنتقم یا امام المنتقم یا امام المنتظر یا امام المنتظر یا ولی المظلومین یا وارث خون حسین یا وارث خون عباس یا وارث خون علی اصغر یا وارث خون علی اکبر یا وارث خون امیر قاسم حسینیت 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 اعوذ باللہ القوی العلی العظیم من الشیطان الغوی الشقی الرجیم بسم اللہ الوفی الولی الکریم الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی شہنشاہ انبیاء آلہ طیبین الطاہرین المعصومین خصوصاً علی سر اللہ فی کل موجود ونور اللہ فی کل مشہود حجت اللہ الموجود رحمت دارین المحیط بالمشرقین والمغربین مدینہ للمثقلین شریک القرآن مالک قرآن وارث قرآن مظہر الایمان تامی الکفر والطغیان دافع الظلم والعدوان امامنا و امام الانس والجان صاحب الاسر والامر زمان درود پڑھیں شہنشاہ کے ظہور پر ظہر آل محمد باطن آل محمد قائم آل محمد منتقم آل محمد وارث آل محمد نور آل محمد برکت آل محمد مسرت آل محمد عید آل محمد امید آل محمد تسکین آل محمد تنویر آل محمد توقیر آل محمد تصویر آل محمد بقیت الاولیاء بقیت الاوصیاء بقیت الانبیاء بقیت الائمہ بقیت اللہ فی الارض صلاۃ المومنین معراج المومنین معز المومنین درود پڑھے شہنشاہ کے ظہور پر جہاں جہاں جگہ ملے تشریف فرما آپ کے پاس میرا آنا ایسے ہے جیسے چراغ سے چراغ جلتا ہے بھائی صاحب ٹائم دے گئے مجھے میں انشاءاللہ اس سے بھی ایک دو منٹ پہلے ممبر چھوڑ دوں گا میرا ایک مقصد ہے پہلے تو ایک گزارش چھوٹی سی کرتا جاؤں انہوں نے میرا تعارف کرایا حجت الاسلام اس ممبر کی قسم نجس قطرے کی پیداوار حجت الاسلام بن نہیں سکتی ذاکر صاحب آ جائیں میں پھر اپنی بات شروع کروں
اکبر محمد علی محمد غلام تر سلام جی بسم اللہ بیٹھ جائے جہاں جہاں جگہ ملے. آپ آئے گئے, میں ان کو گزارش کر رہا تھا, انہوں نے میرا تعارف کرایا حجت الاسلام. میں نے عرض کیا ممبر کی قسم نجس قطرے کی پیداوار اسلام کی حجت نہیں بن سکتی. لوگ خوش ہوتے ہیں ٹیگ لگ جائے بڑا, بھئی حجت آ گئی جی, حجت آ گئی. نہیں, حجت الاسلام حجت اسے کہتے ہیں. معصوم سے پوچھا گیا, مولا حجت کیا ہے؟ فرمایا حجت و قبل الخلق و ما الخلق و بعد الخلق. تھوڑا سا میرا ساتھ دیں گے, توجہ رکھیں گے. جو مجھے بھائی انتظار نے ٹائم دیا, میں پھر گزارش کر رہا ہوں, میں اپنے وقت سے پہلے ممبر چھوڑ دوں گا. میرے پاس آل محمد کے گھر کی آیتیں برائے فروخت نہیں ہیں. جی مہربانی, جو قدردان بیٹھے ہوں شکر گزار ہوں. 12 سال یورپ سے لے کر سندھ تک کوئی دنیا کا بانی یہ نہیں کہہ سکتا ہم نے اسد بخاری کو پیسے دے کے خریدا ہے. کوئی جھولیوں میں غسل دو تو یہ خیرات لے لو. میں خانہ پوریاں کرنے نہیں نکلتا, میرا مقصد بانی کی رضا نہیں, میرا مقصد مجمع کی رضا نہیں. میں اس کی رضا لے کے نکلتا ہوں جو کائنات میں واحد سری اور رضا ہے. تعلق شجرے کا سرکار جلال الدین سرخ پوش, شاید نام سنا ہو, بڑے صغیر پاک و ہند بخاری خاندان کے مورے سے آلہ. لوگ کہتے ہیں بخاری صاحب فیس کیوں نہیں لیتے؟ کیوں لوں جی, کیوں نہیں لیتے؟ کیا کروں, سیادت پہ فرق آتا ہے. اولاد جلال الدین کی ہو, سرخ پوش کی ہو, اور اپنے گھر کی کہانی سنا کے امت سے کہے پیسے دو. مہربانی, آ رہا اگر کوئی بیٹھے ہو سمجھنے والے تو مہربانی, بہت شکریہ. آپ کی کیا بات ہے, آپ کے سننے کو سلام. فوراً بعض امیر سوچیں گے, یعنی جن کی اولادیں ہیں کیا وہ بھی دین اس طرح پھیلاتے تھے, سید ہو پیسے دے. نہ, وہ مالک بڑے کریم ہیں. ہم کہتے تو ہیں ممبر پہ وہ رکھتے کسی کا نہیں, ہمیں یقین نہیں. سلطان کی قسم ہمیں یقین نہیں, جس نے یقین ہو گیا پھر منزل اور ہو جائے گی. مولا کرے یقین ہو جائے. توجہ ہے جی, باطن آل محمد, قائم آل محمد, بقیت الاولیاء, بقیت الاوصیاء, بقیت الائمہ, بقیت اللہ فی الارض, صلاۃ المومنین, معراج المومنین, معز المومنین, مذل الکافرین, مذل الفاسقین, امین مرتجل, امین ذوالفقار, اس مقدس ممبر کا وارث, پاک ذکر کا وارث, علم کا وارث, جھولے کا وارث, تعزیے کا وارث, زوزنہوں کا وارث, امام بارگاہوں کا وارث, ولیوں کا وارث, وصیوں کا وارث, نبیوں کا وارث, آئمہ کا وارث, اگر تھکے نہیں ہو تو اس دور میں خدا کا وارث. سلونی کا وارث, مہربانی, سلونی کا وارث, معراج کا وارث, مباہلے کا وارث, غدیر کا وارث,
کائنات کے واحد بلا فصل کا اس دور میں بلا فصل وارث، یتیموں کا وارث، مسکینوں کا وارث، غریبوں کا وارث، جس کا کائنات میں کوئی نہیں ہو اس کا وارث، مرکز و محور کائنات، سلطان زمین و زمن، امام مہدی جل اللہ تعالی فرج شریف، و امہات طیبین الطاہرین صلوات اللہ سلام اللہ علیہ اجمعین، و لعنت اللہ علی اعدائہم و غاصب حقوقہم و غاصب القابہم و غاصب لباسہم و غاصب فضائلہم و غاصب ولایتہم و غاصب نصرتہم من یوم الازل الى یوم الدین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نصر من اللہ و فتحا قریب. اپنی زبانوں کو معطر کرو پاک درود کے ساتھ. انگنت درود و سلام مالک و منم، وارث کائنات، امام زمان علیہ السلام کے مقدس و مطہر بارگاہ میں، کہ جو آج بھی کریمی کی چھاؤں کر کے بے ظرف لوگوں، بے نصب لوگوں کو با نصب و با ظرف بنانے پہ تلے. جی مہربانی، جملے جملے پہ قدر کیجئے گا. میں پھر کہہ رہا ہوں، میں جلدی چھوڑ دوں گا، توجہ کیجئے گا. بے انتہا احسان اس کریم ازل کے ہے کہ جس کی وجود کی برکت سے کائنات کو روٹی ملتی ہے. شکرانے اس کریم ازل کے کہ جو آج بھی زمانے کا حسین بن کے حر جیسوں کا انتظار کر رہا ہے. کوئی سمجھے پھر بھی، کوئی نہ سمجھے پھر بھی، سرکار منتظر بھی ہے، سرکار منتظر بھی ہے. منتظر ہو جس کا انتظار کیا جائے، منتظر ہو جو انتظار کر رہا. یہ کتنی کریمی ہے. ہم منتظر تو ہیں، ہمارے انتظار میں کمال نہیں، وہ منتظر ہیں، ان کے انتظار میں کمال ہے. کرو سوال، کس کا انتظار؟ وہ کریم ازل کس کا انتظار ہے؟ صرف اپنی جد کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے اس دور میں بھی انتظار میں ہیں. کوئی ہے؟ بندوں نے تو ڈرا دیا نا، پریشان کر دیا لوگوں کو، بھئی امام زمانہ کی بات نہ کرنا، مولا کے لیے لشکر کے لیے تیار نہ ہونا، امام کے ہاتھ میں تلوار ہے، ذوالفقار. بندے ڈر گئے، گھبرا گئے. اجی شیعہ ہیں وہ، بس امام زمانہ امام مہدی شیعوں کے ہیں. یہ کہاں لکھا ہے شیعوں کے ہیں؟ امام انسانیت کا امام ہے. شیعہ سننے کے ڈیفرنسیشن. اچھا میں ایک چھوٹا سا سوال اور کرنا چاہتا ہوں. زاکرین صاحبان تشریف فرما ہے، ان کا بھی مطالعہ ہے، آپ کا بھی مطالعہ ہوگا. ایک سوال کا جواب مجھے دو. روحوں میں بھی کوئی مسلک ہوتے ہیں؟ یہ روح عیسائی روح، یہ روح یہودی روح، یہ روح اہل حدیث روح ہے؟ نہیں. میں مٹیاری پڑھنے گیا سندھ، حیران ہو گیا وہاں ہندوؤں کے امام باڑوں کو دیکھ کر. میں نے کہا ہندوؤں سے، بانیوں سے پوچھا، آپ امام باڑے؟ انہوں نے کہا دیکھے نا جی، حسین حسینی بننے کے لیے ہندو مسلمان ہونا شرط ہے، انسان ہونا شرط ہے. انسان ہونا شرط ہے، وہ نہیں ہے. اچھا میں نے کہا بڑی بات ہے، آپ نے کس سے سیکھا؟ کہنے لگے جی حسین نے سکھایا. کہتے ہیں آپ نے تو کربلا رونے رونانے کا نام بنا دیا، ہم نے کربلا سے درس لیا ہے. کوئی بیٹھا ہے سمجھنے والا؟ تھا میں نے کہا لوگوں کو پریشان کر دیا گیا، امام مہدی بادشاہ آئیں گے، سرکار آئیں گے، سرکار کے ہاتھ میں ذوالفقار ہیں، آ کے بندے ماریں گے. کہاں لکھا سرکار نے بندے مارنے ہیں؟ ڈر گئی ہے، مولا کے بارے میں سننا ہی کچھ نہیں چاہتے. آپ حالانکہ ہر جمعہ میں 11 کے نام پہ کھڑے نہیں ہوتے، سردار کے نام پہ کھڑے ہوتے ہیں. امام کو سننا ہی نہیں چاہتی، نہ کوئی پڑھنے کے لیے تیار ہے. اب آپ سے کہتا ہوں بھائی پڑھو امام پہ، کہتے تھے مجمے کا مزاج ہی نہیں ہے، مجمے کی طرح بھی نہیں ہے. افسوس ہوتا ہے، دکھ ہوتا ہے، تم کس کی ریت ہو؟ پوچھو قرآن سے، تم یعنی کے نام کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے؟ میں قرآن یہاں رکھتے ایسے ہی نہ جی سلام بابا جی،
حسین بادشاہ کے نام کے ساتھ اٹھائے گا ہوگی؟ نہیں, کہا جائے گا مہدی کی رعیت کھڑی ہو جائے گا. سرکار آئیں گے جی تلوار ماریں گے. کہاں لکھے سرکار تلوار ماریں گے؟ ایک صاحب آ گئے, پریشان ہو گئے, کہنے لگے جی سید صاحب 12 سال آپ کو ذکر کرتے کرتے جگہ جگہ پر چاہے امام زمانہ فیس نہیں لیتے, نیاز نہیں لیتے, آپ کی طبیعت ہے, آپ ہمیں پریشان اور ڈرا کیوں رہے, امام کے ہاتھ میں تلواریں بندے مارنے ہیں. میں نے کہا جی کس نے بتایا؟ کہنے لگے جی فلاں نے بتایا. بھائی انتظار, میں نے کہا ان سے پوچھ کے آنا امام کے ہاتھ میں تلوار کہاں کی ہے, پوچھ لیا نا لوہار کی دکان کی بنی ہوئی تلوار ہے یا کہیں اور کی ہے. اگلے دن تشریف لیا, کہنے لگے جی جنہوں نے ہمیں آیا تھا انہوں نے بتایا ان کے ہاتھ میں تلوار امام کے ہاتھ میں ذوالفقار ہے, ذوالفقار ہے, ذوالفقار ہے. میں نے کہا پھر اگلا سوال یہ بھی کر کے آنا, ذوالفقار کا شیوا کیا ہے؟ سہیوال تھک گیا تو آپ کی مرضی, میں کو موتی دینے لگا ہوں جی. بسم اللہ, ذوالفقار کا شیوا کیا ہے؟ کہنے لگے یہ ذوالفقار کا شیوا ہے سوائے علی اور اولاد علی کے کوئی نہیں چلا سکتا. میں نے کہا بہت اچھی بات کی, مگر کوئی کمال سیوا بھی ہے؟ کہنے لگے جی بس انہوں نے بتایا ہمیں اتنا پتہ ہے. میں نے کہا ذوالفقار کے بہت شیوے ہیں, ذوالفقار کے فضائل پڑھ کے میں حیران رہ گیا. اکثر علی کو کہتی تھی یا علی آپ کھڑے دیکھتے رہو, میں ابھی سر کاٹ کے آ جاؤں گا. مہربانی مہربانی ہاتھ اٹھا کے ذوالفقار پہ بات چلی تو ہماری بات کہیں چلی جائے گی, میرا مقصد رہ جائے گا جو میں پہنچانے آیا ہوں. تو وہ جو ہے جی, میں نے کہا کوئی اور سیوا؟ کہنے لگے جی نہیں, انہوں نے کہا بس علی اور اولاد علی کے سوا کوئی چلا نہیں سکتا. میں نے کہا ایک سیوا میرا جا کے بتانا. ذوالفقار کا کمال ترین سیوا یہ ہے, جب بھی چلی ہے شجرے دیکھ کے کاٹتی گئی ہے. مہربانی یار, شکریہ یار, سلام آپ پہ سہیوال. میں تو سمجھ رہا تھا تھکے بیٹھے ہوں گے, ذاکر بلال لوگ ہیں, سر کوئی سنتے ہیں, لیکن کیا بات ہے آپ کی, شجرے دیکھ کے کاٹتی گئی. نہیں جن کو سمجھ ہے, جن کا ہاتھ نہیں جیتا, جو سوچ رہے, جو پریشان بیٹھے, آؤ میں تمہیں اس کی تفصیل بھی بتاتا ہوں. ایک جنگ کے موقع پر مالک اشتر نے آپ کے اپنے مالک سے کہا تھا, یا علی جتنے آپ کی تلوار میں مارے اتنے میری تلوار میں مارے, یا علی جتنے آپ کی تلوار میں مارے اتنے میری تلوار میں مارے. مولا نے فرمایا نہیں مالک اشتر, تیری تلوار بغیر دیکھ کے کاٹتی گئی, میری تلوار شجرے دیکھ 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 کے کاٹتی گئی, شجرے دیکھ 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 کے کاٹتی گئی, میرے مالک شجرے دیکھ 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 کے کاٹتی گئی. مالک آقا اگر اجازت ہو تو عرض کروں, بولو مالک اشتر. سرکار تھے تو سارے دشمن, اس کا مطلب آپ کی تلوار نے جب شجرے دیکھے ہو سکتا ہے کچھ دشمن بھی چھوڑ دی ہوں. آشق خانہ یا علی کا ہو سکتا ہے وہ آپ چھوڑ دی ہو. سرکار فرماتے فعل الحکیم لا یخلونا لکمت, سن میری تلوار اس دشمن کو بھی چھوڑتی گئی جس کی پشت سے مہدی کا نوکر نکل. جی مہربانی, آپ کی کیا بات ہے, آپ کے سننے کو سلام ہے. سہیوال شہر میں تو ایک میرا خطاب ہے اور اس سے پیچھے بھی ایک خطاب کی ہے, شاید میرے خیال میں اکثر چہرے ناشناسا ہوں گے میرے, ایسے ہے نہیں پتا لوگوں کو. میری بھی کوشش نہیں ہوتی یار بانیوں کو کہوں یار مجھے پڑھاؤ مجھے پڑھاؤ مجھے پڑھاؤ, نہیں. میں نے اپنے امام سے کہا ہے جہاں آپ بہتر سمجھنا وہاں بھیجنا. انتظار, جعفری صاحب نے مجھے کال کی, ان کو پتا چلا میرا, انہوں نے کال کی, کہنے لگے جی سید صاحب میری مجلس سے پڑھیں گے. میں نے کہا جی آپ لاہور آ کے مجھے دعوت دینا, ضرور آؤں گا. لاہور بلانے کا مقصد ان کو پتا چلا انشاءاللہ یہ بار بار آئیں گے. ان کو بتایا ہے یہی مقصد کیا ہے آزاداری کا, کیا ساری زندگی ہم نے بس روتے پیٹتے ہی رہنا ہے یا کوئی مقصد بھی ہے؟ ہم چوکوں میں گلیوں میں شہروں میں پوری دنیا کے چپے چپے بیٹھے کیوں ہیں؟ ایک کیس ہے جو ہم لڑ رہے ہیں. بے مہربانی بے مہربانی, میں اشارت مہربانی یار, مہربانی مہربانی مہربانی. اب معاملہ تھوڑا سا عجیب ہو گیا, کیس تو تھا بڑا باکمال, لڑنے والوں نے تھوڑی کوتاہی کر دی. کیس اگر دیکھو نا عدالتوں کا کیا رول ہے, جس کا وکیل کیس لڑتا ہے فیس کس سے لیتا ہے؟ اس منبر کی قسم, اگر کربلا کے ذکر کو وکیل ایسے باکمال مل جاتے مہدی کا لشکر تیار ہو جاتا. سب نے اپنا ٹائم پورا کیا. نہیں دیکھو نہیں ابھی سمجھ آئی, ہمیں سلمان کیوں سنایا جاتا ہے؟
سلمان اگر کمال کام کر گیا تو اپنی ذات کے لیے کر گیا، ہمارے لیے کیا کر گیا؟ ہمیں 72 کیوں سنائے جاتے ہیں؟ 72 اگر اتنی بڑی منڈل پا گئے تو اپنے لیے پا گئے، ہمارے لیے کیا کر گئے؟ وہی بات ہے جو چوک چوک گلی گلی کہتے پھر رہے ہیں، ہماری درسگاہ حق کا سیدھا راستہ، جعفری صاحب یہ درسگاہ ہے، اس کا مطلب یہ درسگاہ ہے۔ سلمان نے بتایا اس طرح چلنا علی تک میں پہنچا، میں اس طرح چل کے علی تک پہنچا۔ 72 نے کہا ہم اس طرح چل کے حسین تک پہنچے۔ بھائی ہمیں کیوں بتا رہے ہو؟ بتا رہے ہیں تم اس طرح چل کے مہدی تک پہنچ نہیں پہنچی یار، میں یہ نچوڑ دینا چاہ رہا تھا، مہربانی۔ جس کی طبیعت کو ناگوار گزرے وہ جانے، اس کا مولا جانے۔ یہ راستہ دیا ہمیں سلیمان، کمال راستہ، کمال معرفت و ولایت و مبدت و عشق ہے، یہاں تک کوئی نہیں کر سکتا سلمان کے فضائل کا۔ جعفری صاحب میں سلمان کے فضائل پڑھ کے حیران رہ گیا۔ مولا سے کسی نے پوچھا، مولا ہمارا دل کرتا ہے ہم سلمان کو سلام کرنے جائیں تو کس طرح کریں؟ سرکار فرماتے جا کے کہنا اللہ کا دروازہ سلمان، کتاب کا میں ضابطہ اللہ کا دروازہ سلمان، اللہ اب نوکر تو ہو گیا، اللہ کا دروازہ سلمان کا مولا کیا ہے؟ سلمان نے نہیں کر کے بتایا نا، میں سمجھتا مان کس منزل پہ فائز ہے، اللہ کرے میری قوم میری مولا کی رعیت سمجھ جائے۔ میسم بیان تو سارے بندے کھڑے کر رہے ہیں، سن بھی رہے، ہم بوڑھے ہو گئے، داڑیاں سفید ہو گئی، میسم سنتے یاری نے فرمایا تھا یہ پودا میری محبت تیری پھانسی ہے، ہمیں امام فرما دیں یہ پودا ہماری محبت تمہاری پھانسی۔ میرے خیال میں ہم پودا اکھاڑ دیں گے، جلدی اکھڑ جانا چاہیے، دل سے پوچھ لو کہیں کسی طرح پودا اکھڑ جانا چاہیے، ہم جینا چاہتے ہیں۔ اگر زیادہ طبیعت بنی تو منت مان لیں گے، اگلے سال منت اتاریں گے، ہماری زندگی کو کچھ نہ ہو۔ سلمان مصر میں تمار کی جوتی کے تلوے پر، جب علی نے فرمایا نا مصر میں تمار میری محبت تیری پھانسی، میری محبت تیری پھانسی، صبح پانی پلائے، شام پانی پلائے، صبح پانی پلائے، شام پانی پلائے، کسی نے کہا مصر تیرے پانی پلانے سے جلدی بڑی ہو جائے گی؟ کہنے لگا نہیں۔ کہنے لگا کیوں کر رہے ہو؟ کہتے ہیں چاہتا ہوں لسان اللہ سے نکلا ہوا جملہ جلدی پورا ہو۔ اپنے مولا کے ساتھ محبت کا تجارت نہیں کی تھی، توجہ کیے جی، توجہ کریں مومن، توجہ کریں، بس جلدی جلدی، کافی میرا وقت ہو گیا، میرا آدھا بچ گیا ہے۔ میرا دل تھا صحاب کاف سنانے کا، اب دیکھتے ہیں جہاں تک بات نکلتی ہے، توجہ کیجیے گا جی۔ کیا گزارش کر رہا تھا میسم تمار؟ انتظار جعفری، مجھے کسی شیعہ کتاب میں نہیں ملا کہ میسم تمار نے کہا یا علی میں منت مانتا ہوں میری زندگی بچ جائے، یا علی میں اگلے سال منت اتاروں گا، یا علی کہا نہیں کہ مرنا تو ہے ہی ہے، یہاں بھی علی۔ مجھے کوئی بتا دکھا دے کتاب میں سے، کوئی بتا دے، چل کرتا پھر رہا ہوں میں سمجھتا مار نہیں، یا علی کے پاؤں پکڑے ہو، یا علی موت سے چھڑواؤ۔ کہا نہیں، آپ اس میں راضی ہیں تو میں بھی راضی، آپ یہی چاہ رہے ہیں، سو بسم اللہ، یہ معیار ہے سلطان کے عاشقوں کا۔ حبیب ابن مظاہر، جناب حر، جناب جون، عاشقین، برہر ہمدانی، کربلا کے 72 کس منزل پہ فائدہ ہے؟ ہمیں کربلا سنائی اس لیے جاتی ہے ہم 72 سے سبق لیں، ہم نے سبق نہیں دیا، ہم نے صرف رونا رلانا شکل بنانے پہ ہی محدود رکھا، حالانکہ ہمیں سبق لینا چاہیے تھا کہ یہ کیا ہم سے تقاضا کر رہے ہیں، یہ ہمیں کیا بتانا چاہ رہے ہیں، یہ ہم سے کیا توقع کر رہے ہیں کہ ہم بھی اپنے امام کے ساتھ ایسے کریں۔ ابھی نہیں بات پہنچا پایا، میں اس کو اور آسان کرتا ہوں، تمہاری منزل سنو، لطف آیا بات، اس کو عمل ضرور کرنا، میری اتنی نیاز ہے، اتنی فیس ہے۔ زاکری زبان لاکھ مقام ہو جناب سلمان محمدی کا، سہیوال کی مرغل میں اس سرزمین اکاڑے، اور سہیوال میں پہلی دفعہ جملہ کہنے لگا ہوں، جملہ بہت قیمتی ہے، لاکھ مقام ہو سلمان اور میسم کا، بوزر کا، کمبر کا، 72 کا، بے انتہا بڑے سے بڑا مقام ہو، مگر منتظر مہدی کا مقام اور ہے۔ نہیں خالی دعوانی دلیل کے ساتھ ذاکرین زبان، منتظر سلطان زمانہ کا مقام اور ہے۔ پوچھو اسد بخاری وہ کیا؟ فرق یہ ہے انہوں نے مانا تھا اپنے اپنے مولا کو دیکھ کر،
यार समझ आ जाए जरूर बोलना यार, मेहरबानी यार। उन्होंने माना था अपने अपने इमाम को देखकर, देख के मानना और है रहमत में माना। तो अपने मजलिस पढ़ी मैंने, वहां ये जुमला था, सैयद साहब खड़े हो गए, मैंने 50 साल हो गए गुजरात से मैं यहाँ आया हूँ, सैयद साहब आपने ये पढ़ी नई बात कर दी है, देख के मानना रहमत में माना, हमारी तो समझ में नहीं आई। मैंने कहा कमाल ये है, वो तो अपने अपने दौर की हुज्जत को देख के मान रहे थे और कमाल वफा कर रहे थे। आपके लिए कम से कम हुक्म ये है, आप रास्ता चलो, रास्ते में दुनिया की कोई औरत गुजर रही हो, आपकी आंखें उस औरत की तरफ ना जाएं। क्यों? आपको पता है आपका इमाम आपको देख रहा है। नहीं बात पहुंची, हो सकता है ये आंखें झूठी हो गई तो उस हुज्जत खुदा की जियारत कैसे करेंगे। गैबत में मानना मुश्किल है, सामने तो हर कोई हया करता है ना, कोई कमर पहचाने तो बात हो। आजकल जिस तरह हमारे यहाँ बड़ा ट्रेड बना हुआ है, जिसने संजीव चलाई, जिसने मातम किया, उसने फेसबुक पे व्हाट्सएप पे सोशल मीडिया पे डाल दिया, वे लोग नीचे कमेंट करेंगे, लाइक भी करेंगे, कमेंट वाह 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 क्या बात है जी, बड़ी जदीर है, बड़ा मातम है। मौला की कसम ये आशिक की मंजिल नहीं। अगर तुम मातम बंदों के लिए कर रहे थे ठीक है, अगर वो मातम मौला के लिए कर रहे थे गलत है। ये फैसला कौन खुद करे, बंदों के लिए कर रहे हैं या मौला के लिए कर रहे हैं? फिर बंदों से जदा क्या, बंदों से लाइक क्या, बंदों के कमेंट क्या, ऐसे है ना जी। फिर तो अपने मालिक की बारगाह, मौला करे ये मंजिल आ जाए, इंशाल्लाह आने वाली है, ये मंजिल आने वाली है। आहिस्ता आहिस्ता लोगों की सोचें फिक्रें बदल रही है, सरकार के आने का वक्त बहुत करीब है। शहर का नाम अफसोस रोम का शहर है। मैं जल्दी जल्दी हिसाब किताब का बड़ा मुफ्त से सबा के आपकी खिदमत में गुजारिश कर दूं, ताकि जो अहले सुन्नत बैठे हैं वो भी समझ आए कि सुल्तान के लश्कर का क्राइटेरिया क्या है, किस किस्म के जाफरी साहब जाकर मित्र देखने, क्या क्राइटेरिया है। रोम का शहर अफसोस, बादशाह बहुत बाकमाल, दुनिया से जाने से पहले इसके यहां थोड़ा सा मसला हुआ। मुख्तसर ये कि दुनिया से ये चला गया, एक और तकिया नूस बादशाह ने इस शहर पे कब्जा कर लिया। एक एक सफे की बात मैंने एक जुमले में कह दी, तकिया नूस ने जो भी कब्जा किया, इसने यहां अपना खुदाई दावा नाफिज करने के लिए कुछ इंतजाम किए। इसने एक बहुत बड़ा हाल बनवाया, हाल में इसने हजार हजार कुर्सी, हजार सोने की हजार चांदी की साइडों पर रखा के वजीर मुशीरों के लिए अपने साथ कुर्सियां, कुछ इसने खुशबुएं लेके कुछ गुलामों के सरों पर थाल रख के उन खुशबुओं को मिला के दो परिंदे इसने छोड़े के जो उन खुशबुओं में नहाए और इसके ताज पर बैठ कर फड़फड़ाए, जो कि इसके खुदाई दावा साबित करने के लिए काफी हो जाए, और जो इसको झुकते थे ये उनको इनाम व इकराम से नवाजता था। इसकी मुख्तसर सी तारीफ मैंने आपको बता दी। एक दिन ये बैठा है, साल में एक दिन ये ईद का जाफरी साहब मनाता था, पूरे साल में एक दिन ईद का, इस दिन ईद का दिन ये बैठा है। इसको एक मुशीर ने आके इतला दी कि जनाब किसी फलां मुल्क का बादशाह फौज लेके तेरे मुल्क पे चढ़ाई करने लगा है। ताज गिर पड़ा, परेशानी में मुबतला हो गया। ये क्या हो गया, ये तो बड़ी अजीब सी कैफियत होगी। दकिया नूस कहते हैं मेरी सल्तनत गई इसी कैफियत में, इसी सोच में, जो इसके 6 हवारी हैं, तमलीखा, मुख्तलमीना, मुश्तलमीना, वीरनूस, दरनूस, एक और है। ये 6 हवारी इसके खास है जिनसे ये हुकूमत के मशवरे किया करता है। कुरान खड़ा पड़ रहा होता तो नहीं वह इनमें जी मेहरबानी, इनमें जो तमलीखा है वो बड़ा समझदार है। उसने देखा बात बड़ी अजीब है, खुदा तो परेशान नहीं होता, खुदा तो परेशान नहीं होता, खुदा तो मुश्किल कुशाई करता है लोगों की, खुदा तो परेशान नहीं होता। उन्हें कहा ये खुदा वाला सिलसिला नहीं है, ये रब नहीं है। उन्हें कहा क्या किया जाए। बच्चे थे सोच के कहते हैं मैं अपने जो करीबी थे उनको कहते मैं तो इसको छोड़ रहा हूं, तुम्हारा क्या प्लान है। उन्हें कहा छोड़ देते हैं, इसका तो दावा खुदाई गलत हो गया, छोड़ देते हैं, ये तो एक
فوج کے آنے میں پریشان ہو گیا, چھوڑ دیتے ہیں. انہیں کہا جی ٹھیک ہے, باہر نکلے. ایک خرمے کا باغ ہے تبلیغ کا, 3,000 درہم میں بیچا, اپنے آستین میں 3,000 درہم چھپائے. ان کو کہتا ہے جی آؤ چلے, گھوڑوں پہ سوار. ایک دوسرے کو سوال کر کے کہہ رہے تبلیغ ہمیں لے کے جانے لگا ہے تو کہاں. تبلیغ کا وہیں کھڑے ہوئے کہتے بات سنو, تم نہیں جانا چاہتے, جاؤ اپنے اس خدا کے پاس, میں اپنے خدا کی تلاش میں نکل رہا ہوں. میں اپنے مہربانی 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 شکریہ, میں اپنے خدا کی تلاش میں نکل رہا ہوں, اپنے رب کی تلاش میں نکل رہا ہوں. تم نہیں جانا چاہتے تو نہ جاؤ, ہاں مگر ایک بات ذہن میں رکھنا, اگر تمہاری طبیعتیں مائل ہو گئی ہیں تو خدا کی تلاش میں, حق کے راستے میں تکلیفیں آتی ہیں, روٹی بھی نہیں ملتی. یہ تم جو شاہی مزاج رکھتے ہو نا, شاید تمہیں ان چیزوں سے ہٹنا پڑے, تکلیفیں بھی آئیں گی, بڑے بڑے مسائل سے بھی ابھرنا پڑے گا. تمہارا دل ہے تو آ جاؤ, نہیں تو جاؤ ان کے پاس. انہوں نے کہا نہیں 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 آپ ٹھیک کہہ رہے ہو, ہم چلتے ہیں. اب تفاصیل میرے پاس رکھی ہیں, جو کھڑے تھے پانچ تبلیغہ کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے کہتے تیرا شکریہ تیرا شکریہ. انہوں نے کہا میرے قدموں پہ کیوں جھک رہے ہو, خدا کی تلاش میں نکلتے. انہوں نے کہا تو نے خدا کا راستہ بتایا, تیرے قدم پہ ہاتھ رکھنا ٹھیک ہے. تفاصیل آل محمد میں دکھا سکتا ہوں, باتیں کافی ہیں, میں یہ چھوڑ اور جلدی جلدی مختصر کر کے میسج پہنچانا چاہ رہا ہوں. جی وہاں سے یہ نکلے, کچھ فاصلہ طے کیا, گھوڑے چھوڑ دیے. انہوں نے کہا پیدل نکلنا پڑے گا, لگ بھگ 3 کلومیٹر یا 2 کلومیٹر, گھوڑے چھوڑ دیے. انہوں نے کہا یہ ہو سکتا ہے گھوڑوں کے نشانوں کو دیکھ کے دکی انوس ہمارے پیچھے آ جائے, گھوڑے چھوڑ دیے. آگے ان کو ایک چرواہا ملا, بکریاں بھیڑے چڑھانے والا. چرواہا کو کہتے ہیں, بلکہ چرواہا ان کو دیکھ کے کہتے ہیں شاہی معلوم ہوتے ہو, کوئی عام تو لگتے نہیں ہو, تمہارے پاؤں میں بھی لگ رہے کوئی خون شون نکل رہا ہے, یہ کہاں نکلے ہو, کون ہو؟ انہوں نے کہا جی اس طرح معاملہ ہے, تو اس طرح ہم نکلے ہیں. انہوں نے کہا مجھے بھی لے چلو. ہاں جی مہربانی بابا جی. انہوں نے کہا جی مجھے بھی لے چلو. انہوں نے کہا بڑے مشکل معاملات ہیں تو پتا نہیں. انہوں نے کہا نہیں نہیں نہیں, ہم کے لیے مشکل معاملات ہوتے مجھے پتا ہے, میں تیار ہوں, مجھے لے چلو. انہوں نے کہا پھر چلو. انہوں نے کہا میرے پاس کچھ بھیڑے ہیں, اگر مجھے اجازت ہو تو بھیڑوں کے مالک کو دے دوں. کسی کا حق نہیں کھانا, اجازت دے دوں. انہوں نے کہا یہ دے کے واپس آیا, اس کا کتا اس کے پاس ہے. معصوم سے پوچھا سوال کرنے والے, مولا ایک کتا تھا, کتے کا نام؟ فرمایا قطمیر. ہاں سرکار فرماتے ہیں یہ گیا بھیڑے واپس کی, واپس آیا. اب وہ کہنے لگا کہ اس کتے کو بھگاؤ. کہنے لگا میں نے اس کو بڑا بھگایا, بھگا بھگا کے تھک گیا ہوں, یہ نہیں بھاگتا. انہوں نے کہا جی یہ ہو سکتا ہے ہمارا راز پاش کر دے. انہوں نے کہا تم بھگا کے دیکھ لو. اب انہوں نے بٹے اٹھائے, کتے نے کہا مجھے نہ مارنا, نہیں تھکے تو. انہوں نے کہا مجھے نہ مارنا. انہوں نے بٹے اٹھائے, انہوں نے کہا مجھے نہ مارنا, مجھے نہ مارنا. انہوں نے کہا جی کیوں؟ انہوں نے کہا بے فکر ہو جاؤ, میں تمہارا راز پاش نہیں کروں گا, میں 1400 سال بعد دنیا کو وفاداری کا ثبوت دوں گا. مہربانی مہربانی مہربانی. بیٹھے کرو گے مجھے لے چلو. یہی بات پہلی بتانی تھی, میں وفاداری کا ثبوت دوں گا, آنے والی نسلوں کو بتاؤں گا وفادار کسے کہتے ہیں. قرآن تو کہتا ہے یہ بھی کتا بھی جنت میں جائے گا. آپ نے پڑھا اس میں بھی گفتگو ہو سکتی ہے, میں یہاں نہیں جانا چاہتا, مقصد پہنچ جائے. چلتے چلتے جناب یہ بندے ساتھ ان کا کتا, چلتے چلتے ایک غار میں جا چھپے, غار میں چھپے اور پھر چھپے رہ گئے. یہ بمبئی چلے جائیں ساروں کی توجہ ان کی طرف ہو گئی ہے, جملہ ذہن جائے جا کے ان صاحبان بیٹھے, میں ان کو انتظار نہیں کروانا چاہتا, دیکھنا میری طرف. وہاں جا چھپے, وہاں جا کے انہوں نے کہا تھوڑی دیر ریسٹ کر لیتے ہیں, پھر اٹھتے ہیں, پھر دیکھتے ہیں کیا کرنا ہے. یہ پھر اٹھے ایک تبلیغہ کو کہتے ہیں تم ایسا کرو, بھوک محسوس ہو رہی ہے, باہر جا کے ہمارے پاس جو سکے ہیں میری آستین میں چھپے ہیں 1 درہم لے جاؤ, باہر جا کے نان بھائی سے روٹیاں لے آؤ, کچھ بھوک لگی ہے جاؤ, بھوک لگی ہے جاؤ, بھوک لگی ہے جاؤ, نان بھائی سے روٹیاں لے کے آؤ. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے میں گیا, تم یہاں میرا انتظار کرو. وہ باہر گیا, باہر جا کے نان بھائی کو کہتے ہیں میں نے چھوڑ دی ساری بات. اس کو 2 دروازے نظر آئے, ایک دروازے پہ لکھا ہوا تھا لا الہ الا اللہ عیسی روح اللہ, اس نے وہ شہر والا دروازہ چھوڑا, دوسرا راستہ پکڑا. جا کے نان بھائی کو کہتے ہیں, آگے ملا نان بھائی, اس کو کہتے یہ مجھے روٹیاں چاہیے. اس نے کہا جی پیسے. انہوں نے کہا جی سکہ. سکے کو دیکھ کے کہنے لگا یہ سکہ تو اس دور کا نہیں ہے.
بندہ بیٹھا تھا یا علی یہ سوال کر کے کہتے ہیں یا علی ہمیشہ ہوں یا علی آپ کی نالائن کو گرم ہوا کبھی نہ لگے شہنشاہ اس سکہ کیسا تھا فرماتے تیرے سکے سے 10 گنا زیادہ وزنی تھا یہ وہی بتا سکتا ہے جو وہاں بھی ہو میں اشاروں میں کہے گیا جو پہنچ گیا مہربانی جی مہربانی جی جی میں تیرے اس رائفل پر سکے سے 10 سے 11 گنا زیادہ وزنی تھا اچھا یا علی پھر اب فرما رہے ہیں تو بس میں فرما رہے وہ لے کے گیا نان بھائی حیرانوں پہ کہتے ہیں کہ انہوں نے کہا جی ہم رات ہی سوئے ہیں اور آ گئے انہوں نے کہا نہیں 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 تم رات نہیں سوئے تمہارے پاس خزانہ ہے لے کے چلو بادشاہ کے پاس بادشاہ کا نام عبد الرحمان تاریخ نے لکھا عبد الرحمان کے پاس لے گئے بادشاہ اس نے کہا بات یہ ہے یہ خزانہ ہے یہ اس دور کا سکہ نہیں ہے یہ خزانہ ہے یہ اس دور کا سکہ نہیں ہے خزانہ ہے سکہ نہیں ہے تھکنا نہ خزانہ ہے سکہ نہیں ہے بے تکا نہا لا تکا نہا بے تکا نہا لا تکا نہا حق سن کے حقا بکا نہا حق سن کے حقا بکا نہا وہ اہل بیت ادب لائے سلمان رسول اللہ سکا نہا مہربانی تو مجھے لگنا ہے میرا دل تھا بڑی گفتگو طویل کرنے کا لیکن میں زاکرین کے حوالے سے میں نے اپنے آپ کو سمیٹ لیا انہوں نے کہا جی تمہارے پاس خزانہ ہے آدھا خزانہ ہمیں دے دو آدھا تم لے سکتے ہو ورنہ ہمارے قانون کے مطابق ہم تمہارے سارے خزانے پر قابض ہو جائیں گے انہوں نے کہا جی بادشاہ یہ خزانہ نہیں ہے انہوں نے کہا رہنے والے کہاں ہوتے کسی شہر کے انہوں نے کہا جی کہاں رہتے تھے فلاں دروازہ کھٹکھٹایا جا کے تمبی خانے سید جی اندر سے ایک بوڑھے اب انہوں نے لٹکتے ہوئے باہر آئے انہوں نے کہا جی نام انہوں نے کہا فلاں انہوں نے کہا تملیخا کو جانتے ہو انہوں نے کہا ہاں جانتے ہیں کیا بات وہ کہتے ہیں ہاں میں اپنے دادا کو جانتا ہوں انہوں نے کہا میں تملیخا ہوں پوتا بوڑھا دادا جوان پوتا بوڑھا دادا جوان پوتا بوڑھا دادا جوان یہ آج تک لوگوں کو سمجھ نہیں آئی امام زمان آئیں گے تو عاشقین کس طرح اپنے سرکار کے ساتھ لشکر میں تیار ہوں گے میں صرف یہ اشاروں میں گزرنا چاہ رہا تھا اب تک پیغام پہنچ جائے اب یہاں کیفیت انہوں نے کہا تو میرا انہوں نے کہا ہاں میں تیرا دونوں جناب ایسے بغل گیر ہوئے انہوں نے کہا جی میں تصدیق کرتا ہوں دادا پوتا ہی ہم انہوں نے کہا جی آگے انہوں نے کہا جی تمہیں 309 سال ہو گئے 300 کہنے لگے ہم رات سوئے تھے اسی طرح معصوم فرماتے قائم کے لشکر کے سپاہی اپنی قبروں سے اٹھیں گے نا کفن جھاڑتے ہوئے یہ علی کے دور کے لوگ اٹھیں گے حسن کے دور کے لوگ اٹھیں گے حسین کے دور کے لوگ اٹھیں گے توجہ کرنا باقر کے دور کے لوگ اٹھیں گے سجاد کے دور کے لوگ اٹھیں گے قاضی مولا کے دور کے لوگ اٹھیں گے اور یہی کہیں گے ابھی تو سوئے تھے اگر طبیعت ناگوار نہ گزرے انتظار جعفری جملہ میں کہنے لگا ہوں تفصیل اور لے آنا جس کو گھبراہٹ ہو جس نے اٹھنا ہے اس سے حساب کتاب کیسا میں بات کر گیا اشار میں جو پہنچ گیا میں سلام کرتا ہوں یہ پھر ایک علیحدہ موضوع ہو جائے گا میں کہ دور نکل جاؤں گا توجہ ڈرا دیا مولوی نے اب یہاں بھی جاؤں گا بات کہیں اور چلی جائے گی چھوڑ رہا ہوں یہ انہوں نے کہا جی کیا انہوں نے کہا یہ صورت ہے انہوں نے کہا جی اپنے والوں سے ملاؤ بابا جی لے کے گئے غار میں انہوں نے کہا تم یہاں ٹھہرو تمہیں دیکھ کے وہ ڈر جائیں گے تم یہاں ٹھہرو میں اندر جاتا ہوں تملیخ اندر جا کے کہتے آپ کو پتا ہے ہم کتنا سوئے انہوں نے کہا نہیں انہوں نے رات سوئے انہوں نے کہا نہیں ہم 309 سال سوئے انہوں نے کہا ہے 309 سال وہ کیسے انہوں نے کہا باہر بڑے بادشاہیں ہیں دو بادشاہ ہیں اسی شہر میں دو بادشاہ یہودیوں کا ایک مسلمانوں کا دو بادشاہ ہیں تو وہ آپ سے ملنا چاہتے ہیں اور یہ خزانہ اور یہ ساری باتیں کیا پلان ہے انہوں نے کہا جی بات یہ ہے ہم نے اپنے آپ کو بڑی مشکل سے مادیت سے نکالا دنیا کی لالچ سے نکالا جھوٹی شاہیوں سے نکالا ہم اس خداوند حقیقی کی تلاش میں تھے اس نے ہمیں یہاں پہنچایا اب ایسا کرتے ہیں ہم مل کے دعا کرتے ہیں پروردگار ہمارا اللہ ہمارا رب ہمارا مالک ہمیں اس وقت تک یہاں سے نہ اٹھانا جب تیرا یہ آسمان جو شامیانہ بنا ہے تیری یہ زمین جو دری بنی ہے تب تک ہمیں پتہ نہ چلے یہ آسمان شامیانہ اور دری تو نے بچھائی کیوں تھی بھائی انتظار میں بہت بڑی بات کر گیا ہوں کم دوستوں نے توجہ کی ہے جب تک پتہ نہ چلے یہ شامیانہ بچھا بنایا کیوں تھا یہ دری بچھائی کیوں تھی مقصد کیا تھا اس وقت تک ہمیں نہ اٹھانا لو جی نیند غالب اب ڈھونڈتے رہے اب انہوں نے کہا جی بس ان کو فارغ کر دو یہ ملتے نہیں مالک نے ان کو باہر والوں کو ملوانا پسند بھی نہیں کیا
ڈھونڈ کے ایک نے کہا میں مسجد بناؤں گا, ایک نے کہا میں کلیسا بناؤں گا. جنگ شروع ہو گئی, مسجد والا جیت گیا, کلیسا والا ہار گیا. مسجد بن گئی, چلے گئے. ایک دن پاک رسول تشریف فرمائے, سچا فرمانے لگے یا علی آج ہمارا دل ہے صحابہ کاف کو سلام کر کے آؤ. آپ تھک گئے تو آپ کی مرضی میں بات مکمل کرنے لگا, کہو گے تمہیں مذہب بھی نہیں پڑھوں گا. یا علی یا علی یا علی ہمارا دل ہے جاؤ صحابہ کاف کو سلام, فلاں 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 صحابہ کو ساتھ لو, چادر بچھاؤ اور جاؤ سلام کر کے آؤ. یا علی پاک نے چادر بچھائی, فلاں فلاں صحابہ بھی ساتھ ساتھ, یا علی کا سلمان بھی ساتھ. یا علی نے چادر کو حکم دیا, چادر نے ہوا کے ساتھ پرواز کی, سیدھا گار کے منہ کے باہر. یہ کتاب سے میں دکھا سکتا ہوں, جفری گار کے منہ کے باہر. اب یہاں کھڑے ہو کے سرکار فرمانے لگے جاؤ باری باری سب جا کر صحابہ کاف کو سلام کرو. اب وہی آپ کا مجمع دیکھتا رہا, سوچتا رہا, پتہ نہیں بخاری صاحب کیا ہے, کیا پڑھ گئے, کیا بتا گئے, بس اچھا پڑھ گئے, پھر میرے آنے کا کوئی فائدہ نہیں. عمل نہ ہوا تو پھر میرے آنے کا کوئی فائدہ نہیں. آپ کے لیے ایک تحفہ ہم چھوڑ کے جا رہے ہیں, آپ نے مجمع نہیں توڑنا. زاکرین صاحبان تشریف فرما ہے, دعائے عہد یہ آپ کو ایک دوست ہے ہمارے, انہوں نے چھپوائی ہیں. وہ مومنین کو مفت تقسیم کرتے ہیں. وہ جعفری صاحب کو ہم دے جائیں گے دو بنڈل, تو آپ مجلس پاک کے بعد لنگر کے بعد آپ ان سے لے لیجیے گا, مجمع مت توڑیے گا, یہ نامناسب سی بات ہے. دعائیت کے بارے میں بتاتا جاؤں حدیثے کے ساتھ, دعائے کمیل برکت تو خیر کے لیے ہے, مگر پوری مفاتی جنان میں دعائیں وہ دعا ہے جس کے بارے میں صادق ماں کے صادق بیٹے نے فرمایا, جو 40 دن نماز صبح کے بعد دعائیت کی تلاوت کرے گا یا کرے گی, ہم وعدہ کرتے ہیں, ہم وعدہ کرتے ہیں, ہم وعدہ کرتے ہیں. وہ مر بھی گیا, ہمارا مہدی اس کی قبر پہ آ کے کہے گا اٹھ میں آ گیا. کوئی جب صاحب کو دیکھے جائیں گے, عمل ہونا چاہیے. اور روز ریکویسٹ کرتا ہوں میں صبح اٹھ کے اپنے زمانے کے امام کو سلام کرے. ایک دوسرے جھوٹی بھی بتاتا جا رہا ہوں, صبح اٹھ کے زمانے کے حجو السلام والسلام علیکم یا صاحب الزمان بقیت اللہ, کسی نام سے بھی سلام. جس کو یہ نام پاک نہیں یاد کوئی پریشانی نہیں, امام زمانہ تو کہہ سکتا ہے. جس کو یہ بھی نہیں یاد یہ تو کہہ سکتا ہے محمد کا لاکھ. جس کو یاد نہیں یہ تو کہہ سکتا ہے علی کے خون کا بدلہ لے لے. کتنے نام ہیں سرکار کے, کتنے القاب متعین ہیں, کچھ نہ کچھ تو لے سکتے. صبح صبح اٹھ کے سلام کرو, اور کتنے خوش نصیب ہو گئے. ان کی شریعت میں سلام کرنا سنت ہے, جواب دینا واجب ہے, جواب دینا واجب ہے. کتنے خوش نصیب ہو گئے, تم سلام کرو گے, فرمائیں گے علیک السلام. مجلس ماتم ازاداری میں سرکار کو بلاؤ, اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے سرکار کی یاد میں وقت گزارو. کسی وقت بھی وہ وقت آ جائے گا جب سرکار تشریف لے آئیں. وقت وہی نہیں ہے, کسی وقت آ جائے گا. کائنات کے آثار بتا رہے ہیں وہ حادی آنے والا ہے. یہ اور بات ہے متوجہ نہیں ہے. یہ خون سفید خون سفید, گھر گھر کے جھگڑے, گھر گھر کے لڑائیاں, جگہ جگہ کے مسائل, یہ ولایت کی چھوٹی چھوٹی لڑائیاں جو شروع کر دی گئی ہیں. میں بڑا حیران ہوتا ہوں لوگ کھڑے ہو کے, کیسی ولایت, میری سمجھ میں نہیں آتی کیا بیان کر رہے ہیں, امت کو لڑا رہے ہیں. ولایت تو نام جوڑنے کا ہے, توڑنے کا نام تو نہیں ہے. کھڑے ہو کے بڑی بڑی ولایت, ایک صاحب ولایتی صاحب میرے پاس تشریف لائے, اس میں کوئی شک نہیں, ولایت کے بغیر چارہ نہیں, یہ ذہن نشین کر لینا. مگر ولایت نام یقین کا ہے. بندے کا یقین کو نہیں تو بندے کا منصیب ولایتی ہاں. بندے کہنے لگے جی ولایتی ولایتی, میں کہا جی 100 بسم اللہ, ولایت کے بغیر تو چارہ نہیں. میں نے کہا جی بیمار ہوتے ہو کہاں جاتے ہو, کہنے لگا جی ڈاکٹر کے پاس. میں نے کہا ولایتی تو ڈاکٹر کے پاس نہیں جاتا. کہنے لگے شاہ جی بندہ بیمار ہو ڈاکٹر کے پاس نہ جائے, یہ کہاں کا اصول ہے. میں نے کہا ولایتی کو پتا ہے ڈاکٹر سے زیادہ پاور غازی کی علم کے نیچے جلنے والے چراغ کے تیل کی ہے. مہربانی سلام کر کے آؤ. ایک ایک صحابی جا کے سلام کرتا ہے, یا علی ہم سلام کر کے آ گئے. جواب ملا, عرض کرتا ہے یا علی نہیں, سلمان تم جاؤ. جب سارے صحابہ نے سلام کر لیا, اب سلمان صحابی کی باری ہے. یا علی فرماتے سلمان تم جاؤ. سلمان جا کے کہتے ہیں علی کے در کا جھاڑو بردار ان کی کریمی سے رنگا ہوا, ان کی نگاہ خاص, اپنے پاس کچھ نہیں, اپنے پاس میں یہ بڑا مختصر صاحب کی زبان میں گفتگو کرا کہہ رہا ہوں, اپنے پاس کچھ نہیں, جو کچھ ہے میرا علی ہے. اگر مناسب سمجھو, علی کے پاک بھائی کی شریعت میں سلام کرنا سنت ہے, جواب دینا واجب ہے. پہلے بھی آئے ہیں ہم نے جواب نہیں سنا,
بہنیں بھی آئے ہیں سلام کرنے، وہ سلام کر کے آ گئے، جواب آپ نے نہیں دیا، پتہ نہیں ان کا سلام پہنچا یا نہیں پہنچا، میرا بھی ہو سکتا ہے ایسے نہ پہنچے، لیکن میں علی کی جوتی اٹھانے والا ہوں، اصحاب کہف اب تمہاری مرضی ہے، میں تمہیں سلام کرنے لگا ہوں. یاد رکھنا سلام کرنا سنت، جواب دینا واجب، سلام کرنا سنت، جواب دینا واجب. آپ سلام کر کے کہتے ہیں میرا سلام ہو اصحاب کہف پر، اصحاب کہف پر، اصحاب کہف پر. میں نے اپنے پاک ہادی کی زبان سے سنا تھا تم مہدی کے کمانڈر ہو، تم مہدی کے کمانڈر ہو. کمانڈر بننا میں بھی نہیں چاہتا تھا، محمد نے ایک دن بنا ہی دیا، اب تمہارا پیٹی بھائی تمہیں سلام کرنے آیا ہے. نہیں سمجھ رہی بھائی؟ مہربانی صاحبان خطاب دیتے ہیں، اندر سے جواب ہے ہمارا بھی سلام ہو سلمان پر. اب یاری خود اٹھے، شہنشاہ فضل خود اٹھے، جا کے سلام کر کے فرماتے ہیں تمہیں سلام کرنے آیا ہے کائنات کا مولا. بعد اب جیسے لیٹے تھے کھڑے ہو کے کہتے ہیں سرکار ہمارے لیے حکم کیا ہے؟ ہم حاضر ہیں، ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ سرکار ہمیں یقین ہے یہ آسمان یہ زمینیں یہ آپ کے صدقے میں آپ کے لیے خلق ہوا ہے، آپ کائنات کے مالک ہیں، سرکار ہم حاضر ہیں. فرمایا ابھی لیٹ جاؤ، بس میرا بیان ختم ہو گیا، ابھی لیٹ جاؤ، انتظار کرو، میرا ٹائم جب آئے گا میں بھی خود آؤں گا، ابھی لیٹ جاؤ. ٹھیک ہے سرکار آپ کا حکم ہے، ہم لیٹ جاتے ہیں. سرکار ہوگا کیا؟ بات تھوڑی سی اسی میں دو جملے مسائل اور اسی پہ جا سکتے، ہوگا کیا؟ سرکار فرماتے ہیں کائنات کے جملہ مظلوموں کا انتقام لے گا ہمارا کائنات، ولی ہے مظلوموں کا. جن جن لوگوں کو ناحق قتل کیا گیا ان سب کا بدلہ لے گا ہمارا کائنات، چاہے وہ کھوپڑیاں مٹی میں مٹی ہی کیوں نہ ہو چکی ہوں. فلاق الحام ہے ہمارا لال، سیدہ کے ایام ہے. ایک جملہ چھوٹا سا عرض کرتا جاؤ، موسم کائنات مخدوم عالمین ملک کونین ام ابیہا رسول کی رسول بیٹی. سیدہ کے حوالے سے ہمیں کتابوں میں پڑھایا جاتا ہے، لکھنے والوں نے لکھا کہ دو جملے پاک رسول نے سیدہ کے کان میں آخری وقت کہے تھے. ایک جملے پہ سیدہ گریہ فرمانے لگی، بیٹی کا رونا برداشت محمد کو نہ ہوا، فوراً ایک کان میں دوسرا جملہ کہا، شہزادی مسکرانے لگی. صاحبان نے لکھے ہیں جملے یہ تھے، پہلا جملہ جو رونے والا تھا بیٹی میں جا رہا ہوں، بیٹی باپ کا جانا برداشت نہ کر سکی، بیٹی کا رونا باپ برداشت نہ کر سکا. لکھا ہے کہ جب شہنشاہ انبیاء تاجدار حالتا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بیٹی آپ جنت کی عورتوں کی سردار ہو، شہزادی مسکرانے لگی. میرا اتفاق دوسری بات پر نہیں ہے، وہ اس لیے اگر میں تفصیل ڈیٹیل سے نہ پڑھتا تو شاید پہلے بھی میں یہی سمجھتا کہ یہی بات تھی. جنت جنت جنت، ان کے در کے نوکروں نے بانٹ کے مقام جنت دکھا دیا. یہ شہزادی کے لیے کوئی بہت بڑا فخر نہیں کہ وہ سیدہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے، نہیں. صاحبان نے تاریخ میں لکھا ہے جب رسول نے دیکھا نا میری بیٹی رو رہی ہے، برداشت نہ ہوا، فوراً کان میں کہا بیٹی تجھے زیادہ دیر رونا نہیں پڑے گا، ہمارا مہدی جلدی آ جائے. بس جس تک بات پہنچ رہی ہے، مہربانی. شہزادی کائنات مخدوم عالمین ملکہ کونین، میں ادب میں پڑھنے کا حامی ہوں، میں بالکل ناپسند کرتا ہوں، میں اس بندے کی جرت کو سلام کرتا ہوں جس کی غازی سے زیادہ جرت ہے. کیا نہیں کھڑا کر رہا ہوں، کوئی بندہ غازی عباس کی پاک زبان سے آقا زادی کے علاوہ نکلا ہوا کوئی لفظ ڈھونڈ کے دکھائے، جہاں نہیں پوری دنیا میں کرتا پھر کوئی بندہ دکھائے کہ غازی عباس نے آقا زادی کے علاوہ کوئی دوسرے لفظ کہا. ہمیشہ آقا زادی غلام حاضر، آقا زادی غلام حاضر. آپ کوئی سمجھے اس کی مرضی، نہ سمجھے وہ جانے اس کا مولا جانے. اس گھر کی شہزادیوں کو آقا زادی کہنے کے لیے بھی غازی عباس بننا پڑتا ہے. مخزن کائنات مخدوم عالمین ملک کونین،
امی ابیہا حسنین کی پاک اما یا علی کا پاک حرم رسول کی پاک بیٹی آئیں گی جب قائم آل محمد آئیں گے بس یہی جملہ بتانے اب اجازت چاہیں گے تشریف لائیں گے آ کے کہیں گی اللہ کی عدالت الہیہ کا جج قائم لال میں تیری عدالت میں کیس لے کے آئی ہوں حسین کا میرے حسن کا بھی کیس ہو میرے حسین کا بھی کیس ہو پاک حسین بادشاہ کا کیس جب بیان کرنے لگیں گی زمین و آسمان میں لرزہ تاری ہوگا قطب ردت سے کھڑا پڑا لرزہ تاری ہوگا شہزادی شروع گفتگو کرنے سے پہلے بابا جی شہزادی پاک حسین کا جگہ جگہ سے پھٹا ہوا خون آلود کرتا دکھائیں گے اس وقت اس سے پہلے حکم ہوگا رضو ابصاروں کو ملا لرز اپنی آنکھیں پر بند زمین کر لو شہزادی کو بتانے سے پہلے عرفا نے لکھا ہے شہزادی وہ چیزیں دکھائیں گی سب سے پہلے حسین کا وہ جگہ جگہ سے بلکہ یوں کیوں نہ کہوں کرتا رہی ہے ریلے ہیں کرتا تو رہ گیا اب کرتے کرتے شہزادی قائم کو گریہ پسند فرمائیں گے سرکار کرتے کرتے شہزادی قائم کو علی اصغر کے جھولے کی جلی ہوئی لکڑیاں دکھائیں گے کائنات سن رہی ہوگی علی اصغر کے جھولے کی جلی ہوئی لکڑیاں پھر یہ منصوبات دکھانے کے بعد شہزادی فرمائیں گی اللہ کی عدالت الہیہ کا جج صرف اتنا بتا عرب کے رواج میں ایسا نہیں ہے کہ کوئی دولہا آ جائے دولہا امن کی علامت نہیں سمجھا جاتا مجھے ایمان سے بتا یہ قاسم تجھے قریب سے نظر آتا ہے یہ وہ کشری ہے جس میں قاسم آیا تھا یہ وہ گانا ہے جو قاسم ایک وہاں دروازہ لے کر آئیں گے کوئی لے کے آئے گا بھائی اشاروں میں سمجھ گئے مومن نرم دل ہو اس وقت یہی فرمائیں گے قائم لال اللہ کی عدالت الہیہ کا جج میرا لال چلو غازی جوان تھا اکبر جوان تھا قاسم جوان تھا میرا لال تیری ماں تو مستور تھی اس مستور کا کیا قصور تھا ان روتی آنکھوں کے ساتھ دعا کرو اللہ کرے ان مظلوموں کا وارث جلدی آئے آ کے امت سے پوچھے جو تم نے میری امت کے میری جد کے ساتھ کیا کیا یہ اس قابل تھے آ کے انتقام لے اللہ ہمیں وہ دل دیکھنا نصیب فرمائے ہمارے ورثہ دنیا سے چلے گئے ان کے لیے بھی دعا مانگا کرو میں بھی کھڑا دعا مانگ رہا ہوں جب سرکار تشریف لیں ان کو قبروں سے ناصر اور کنیزہ بنا کے لشکر میں شامل فرمائے اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم بقائمہم اجل اللہ تعالی فرمائے اب آپ کے سامنے بلا تاخیر ذاکر آل بیت سید اقبال حسین شاہ پجاڑ والا وہ خطاب فرمائیں گے اور ان کے فوراً بعد علامہ ظفر عباس قمی صاحب آپ جنگ اور ان کے فوراً بعد علامہ حسین عابد نعمی صاحب وہ خطاب فرمائیں گے بلند تر سلامات بسم اللہ الرحمن الرحیم ناز علی مظہر العجائب تجلبو اور من مطاف النوائب اللہ من وغم سین جلی بعلی یا مولاتی یا سیدتی ابی سینی یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظہور الحجت القائم علی محمد مجلس را ذکر مقدس عظیم سیدی قبولیت دی خاطر اپنی اپنی حاجی کروائی بانیان دے تکمیل مقاصد اور وسعت رزق دی خاطر صلوات بلند اللہ اللہم صلی محمد و آل محمد حاضرین محفل جتنے شرکا محبان ماتمی عزاداران بیمار نے بیماراں دی شفا یابی واسطے جتنی اجولی اولاد واسطے سکھدی ہیں آغوشاں دی برابری واسطے صلوات مل کے
اپنے اپنے مرحومین بانیان مجلس دے خاندان دے جتنے مرحومی جا چکے تمام دے سال ثواب اور بلندی درجاتی خاطر درود بلند آواز نال دے اللہ